Hello everyone, it's me Kenan, the creative lead for Aventus Properties, and आज हम मौजूद हैं अरमेज 17 के साइट पे B17 मल्टी गार्डन्स इस्लामाबाद में, और आई एम बीइंग जॉइंड बाय आवर प्रोजेक्ट डायरेक्टर इंजीनियर शुएब रऊफ, और he has been in Dubai for over 20 years with core expertise in high rises. Like we all know, Dubai is the land of skyscrapers. हर कदम कदम पे आपको ह्यूज बिल्डिंग्स, ह्यूज हाई राइजेस नज़र आती हैं, एंड इट्स अ मेजर टूरिस्ट अट्रैक्शन बिकॉज ऑफ दोज कंस्ट्रक्शन एडवांसमेंट. और ही हैज स्पेंट मोर देन आई शुड से 20 years इन दुबई, और मेजर प्रोजेक्ट्स और मेजर पोजीशंस पे ये रहे हैं एज अ प्रोजेक्ट डायरेक्टर, एज अ प्रोजेक्ट मैनेजर. तो आए विल टॉक अबाउट दिस इन डिटेल. अस्सलाम वालेकुम. हाउ आर यू? ठीक ठाक, खैरियत. तो जैसे कि मैंने मेंशन किया कि आपकी जो कोर स्ट्रेंथ है और कोर एक्सपर्टीज़ है वो कि हाई राइजेस में है, और दुबई इज़ नो शॉर्ट ऑफ वंडर्स कि वहाँ पे कदम कदम पे इतनी स्काई स्क्रेपर्स हैं और इतनी फास्ट पेस कंस्ट्रक्शन वहाँ हो रही है डिफरेंट टेक्निक्स के साथ. तो आपका जो वहाँ का जो एक्सपीरियंस है, एंड नाउ जो आप यू आर हियर ऑन दिस साइट अरमेज 17 के, तो आप यहाँ पे क्या लाना चाह रहे हैं? इलेबोरेट ऑन दिस. एक्चुअली बात कुछ इस तरह है कि कंस्ट्रक्शन जो इंडस्ट्री है ये बहुत पुरानी इंडस्ट्री है. जब से इंसान इस दुनिया में आबाद होना शुरू हो गए हैं तो वो मुख्तलिफ सूरतों में मुख्तलिफ उनके अकोमोडेशंस रही हैं. तो अभी जो हम देख रहे हैं कि वर्टिकल कंस्ट्रक्शन की तरफ ज़्यादा लोगों का रुझान है, और उसकी काफ़ी सारी वजूहात भी है. उसमें एक बड़ी वजह तो ये है कि आप कम स्पेस के ऊपर आप ज़्यादातर लोगों को एकोमोडेट कर सकते हैं, और उसके साथ आप एक ही जगह पे जो फैसिलिटीज़ हैं, जो लिफ्टिंग फैसिलिटीज़ है, जो MEP की फैसिलिटीज़ है, मैनेजमेंट की जितनी भी फैसिलिटीज़ है, मेंटेनेंस आपका पूरा एक जगह पे आ जाता है. और लोग चाहते भी है कि वो जितने भी ऊपर ज़मीन से ऊपर चले जाएंगे, ऊपर चलते जाएंगे, तो उनको व्यूज़ उनको मज़ा देती है. तो अभी जो आने वाला दौर है ये हाई राइजेस का है, वर्टिकल हाउसिंग का. वर्टिकल हाउसिंग का है. इससे आपकी लैंड की यूजेज हम यहाँ पे अक्सर देखते हैं कि बहुत सारे सोसाइटीज़ जो है वो बन रही हैं, तो बहुत सारी ज़मीन जो एग्रीकल्चर की एक्चुअली होती है तो वो उसको ख़राब कर देती है. तो अगर मुल्क में वर्टिकल कंस्ट्रक्शन की जो ऑलरेडी हो रही है, थोड़ी बहुत हो रही है, लेकिन उस पैमाने पे नहीं हो रही है. जैसे कि आपको मालूम है कि दुबई में जो सबसे टॉलेस्ट बिल्डिंग ऑफ द वर्ल्ड है बुर्ज खलीफा. यस. अब ये एक आइकॉनिक बिल्डिंग है, और ये इसमें जो एक्सपर्टीज इस्तेमाल हो गई है ये एक आर्किटेक्चरल वंडर है. इट इज़ ये एक इंजीनियरिंग मिरेकल है कि वो तकरीबन 1000 मीटर वो ज़मीन से ऊपर चले गए हैं. एंड इट्स अमेजिंग कि इट्स स्टिल सो रॉक सॉलिड जब आप जाते हैं, क्योंकि एडवांसमेंट इतनी आ चुकी है, टेक्नोलॉजी के अंदर इतनी आ चुकी है, मटेरियल के अंदर इतनी एडवांसमेंट आ चुकी है कि जो चीज़ें हम 1950s में और 1960s में करते थे, दुनिया जो है वो 2-3-4 कदम आगे बढ़ चुकी है. इनफैक्ट इवन मोर देन दैट. हमें ये अफसोस भी होता है पाकिस्तान में जिस तरह की हम कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं कि हम यहाँ पे कोई एडवांस टेक्नोलॉजीज़ नहीं लेके आ रहे हैं, कोई एडवांस मटेरियल नहीं लेके आ रहे हैं, कि जिसकी वजह से एनवायरनमेंट की प्रिजर्वेशन भी हो, और वो आपकी ग्रीन बिल्डिंग जो कंसेप्ट है जो पूरी दुनिया में एक मुतारिफ हो रहा है. yes. क्योंकि क्लाइमेट चेंज दुनिया में आ रहा है, और उसकी वजह से दुनिया तकरीबन तबाही के जहानी पे है कि आपके फ्लड्स आ रहे हैं, और आपकी तो ये क्यों आ रहे हैं? क्योंकि आपके जो मटेरियल हम इस्तेमाल करते हैं, जिस किस्म की मटेरियल, तो ये जो कार्बन मोनोऑक्साइड है या कार्बन डाइऑक्साइड, इट्स नॉट सेफर टू द एनवायरनमेंट. इट्स नॉट सेफर टू द एनवायरनमेंट. बिल्कुल. तो मार्केट में ऐसी टेक्नोलॉजीज आ चुकी हैं, ऐसे मटेरियल्स आ चुके हैं कि इनका इस्तेमाल करके हम अपने एनवायरनमेंट को प्रिजर्व कर सकते हैं, उनको हम सेफ रख सकते हैं, और हम अपने आने वाली नस्लों के लिए कुछ अच्छा करके जा सकते हैं.
اچھا مسٹر شعیب، آپ نے جو ایک اس پروجیکٹ کو مطلب آپ اس کو کس ٹیکنیک بیسڈ اس کو کنسٹرکٹ کریں گے جی، اور اس کا جو لے آؤٹ ہے اور اس کی جو میپنگ ہے وہ کس طرح ہے؟ ایکچولی مجھے بڑی خوشی ہے کہ میں جب دبئی میں کام کر رہا تھا تو دبئی میں میں نے کافی ایڈوانس ٹیکنالوجیز پہ، جس میں پری کاسٹ آتا ہے، جس میں پوسٹ ٹینشن آتا ہے، وہاں پہ آپ کو تیار والز مل جاتے ہیں، سینڈوچ وال اس کو بولتے ہیں، کہ جو ساؤنڈ پروف بھی ہوتے ہیں، جو انسولیٹڈ بھی ہوتے ہیں، فائر پروف بھی ہوتے ہیں، وہ فائر پروف بھی ہوتے ہیں. تو ہمارے جو چیئرمین صاحب ہیں مسٹر شمس صاحب، میں تھوڑا ان کے بارے میں بتاتا چلوں کہ وہ چونکہ ہمارا ہیڈ آفس یو کے میں ہے اور ترکی میں ہے، اور ابھی الحمدللہ ہم دبئی میں بھی ایک آفس کا افتتاح کرنے والے ہیں انشاءاللہ. اور یہاں پہ ہم بلو ایریا میں بیٹھتے ہیں. ہمارا یہاں پہ آفس ہے ایونٹس پراپرٹیز کے نام سے. تو یہ ان کا کانسیپٹ تھا، ان کا ویژن تھا کہ وہ کچھ ایسا کنسٹرکشن میں لے کے آنا چاہ رہے تھے کہ جو ایڈوانس ہو اور جو انوائرمنٹ کو کم سے کم نقصان پہنچائے، اور کنسٹرکشن جو ہے وہ مضبوط بھی ہو، پائیدار بھی ہو. تو پائپ لائن میں تو ہمارے کافی ساری چیزیں ہیں، جو پری کاسٹ ہے اس کے اوپر ہم کام کر رہے ہیں، اور جو سینڈوچ والز ہوتے ہیں، پینل جس کو بولتے ہیں، ای پی ایس والز، ایکچولی اس کا ایک کانسیپٹ ہے کہ وہ آپ تیار اس کو لے آتے ہیں، اس کی اسمبلنگ کرتے ہیں، اس میں آلریڈی جو بھی سروسز ہوتی ہے وہ آلریڈی فٹ ہوتی ہے. تو یہ ٹائم آپ کا کم لگ جاتا ہے، آپ کی ویسٹیجز کم ہو جاتی ہیں، آپ کا انوائرمنٹل ڈیگریڈیشن جو ہے وہ کم ہو جاتا ہے. تو ان کڑیوں میں سے ایک کڑی یہ ہے کہ ہم اپنے چیئرمین صاحب کی اجازت سے پوسٹ ٹینشننگ ٹیکنیک، جو ایک امریکن ٹیکنیک ہے، جدید ٹیکنیک ہے، یورپ میں اور امریکہ میں اور جو ایڈوانس سوسائٹیز ہے وہاں پہ تو یہ تقریباً کوئی 30-40 سال سے ہو رہا ہے. لیکن افسوس سے کہ پاکستان میں یہ ابھی تک نہیں ہو رہا تھا. شاید کراچی میں 1-2 پروجیکٹ 4 پروجیکٹ اس کے اوپر کام کر رہے ہیں. تو ہم پوسٹ ٹینشننگ ایک امریکن ٹیکنالوجی ہے، ہم اس کو لے کے آ رہے ہیں، اور انشاءاللہ ہم اس پروجیکٹ میں جو لوور گراؤنڈ اور گراؤنڈ +5 مکس یوز کمرشل ہے، اس کے اوپر ہم اپلائی کریں گے. اور انشاءاللہ آپ اس کو دیکھیں گے تو آپ کو ایک ایستھیٹک بھی نظر آئے گی، آپ کو وائڈر اسپیسیز بھی نظر آئیں گی، اور یہ کاسٹ وائز بھی بڑا افیکٹو ہے. یہ ٹائم وائز، یہ آپ کا ٹائم جو ہے وہ تقریباً 2 times اٹ از فاسٹر دین دا نارمل کنسٹرکشن، جو RCC فریم اسٹرکچر جس کو ہم کہتے ہیں. اور اس کے علاوہ یہ 5 times اسٹرانگر ہے، 5 times اسٹرانگر دین دا نارمل کنسٹرکشن. اور اس کو آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ ایک کومبو سسٹم ہے. کومبو سسٹم کچھ اس طرح ہے کہ نارملی جو آپ آس پاس آپ ان بلڈنگوں کو دیکھ رہے ہیں، انہوں نے یہ فریم اسٹرکچرز ہیں. فریم اسٹرکچرز یہ ہوتا ہے کہ فاؤنڈیشن کے بعد کالمز کے بعد بیم، ٹپیکل ڈیزائن لینگویج ہے، اور بیمز کے اوپر سلیبز کاسٹ کر دیے جاتے ہیں، جو ایک مونولیتھک اسٹرکچر بن جاتا ہے. ہم اس میں ایک سٹیپ آگے جا رہے ہیں. ہم یہ ساری چیزیں کر رہے ہیں، لیکن اپنی سلیب میں نارمل جو 60,000 PSI کی اسٹیل ریبارز ہوتے ہیں، اس کے ساتھ ہم پوسٹ ٹینشن کے ٹینڈنز ہوتے ہیں، جس کی اسٹرینتھ 270 KSI. that's a lot. یعنی 2,70,000 PSI اس کی اپنی اسٹرینتھ ہوتی ہے. تو 60,000 PSI آپ کی نارمل اسٹیل کی ہوتی ہے، جو 60 گیج کا ہوتا ہے. تو یہ تقریباً 3,30,000 PSI کی اسٹرینتھ آپ کو دیتی ہے، جو فائر پروف ہوتا ہے، جو سیزمک پروف ہوتا ہے. اور اس میں سب سے بڑی جو اس میں ایڈوانٹیج ہے کہ یہ بیم لیس ہوتا ہے. یہ فلیٹ پلیٹس ہوتے ہیں، فلیٹ اسٹرکچر آپ کا ہے. تو اس وجہ سے آپ کی جو شٹرنگ کی کاسٹ ہے وہ آپ کی کم پڑ جاتی ہے. جس شٹرنگ کے اوپر آپ کا ٹائم لگنا ہے زیادہ، کیونکہ آپ جب بیم لے کے آتے ہیں تو اس کو نیچے لانے کے لیے آپ کو کاٹنا پڑتا ہے، پھر نیچے آنا پڑتا ہے، پھر سافٹ کرنے پڑتے ہیں. وہ آپ کو نہیں کرنا پڑے گا. آپ ڈائریکٹلی فلیٹ ڈال دی اور اس کے اوپر آپ کنکریٹ ڈال دی،
اور کنکریٹ کے ڈالنے کے بعد اس کے کیوبز بنتے ہیں سائڈ کے اوپر. وہ کیوبز لے کے آپ لیبارٹری میں اس کی ٹیسٹ کرتے ہیں. کرشنگ ٹیسٹ اس کو کہتے ہیں. کرشنگ ٹیسٹ کر کے اگر اس کنکریٹ نے 75% اپنی اسٹرینتھ اچیو کر لی ہے تو آپ جو پوسٹ ٹینشن ٹینڈر, اصل میں اس چیز کے بھی میں تھوڑا سا بتا دوں کہ یہ اس طرح کی ایک ٹیکنیک ہے کہ آپ اسٹیل کے ساتھ ساتھ یہ 7 وائر ٹینڈنز ہوتے ہیں جس کا اپنا پروفائل ہوتا ہے کہ جہاں پہ نیگیٹو موومنٹ ہے کالمز کے اوپر تو وہاں پہ وہ اس شیپ میں پروفائل بنا لیتے ہیں. جہاں پہ ڈیفلیکشن اور جس کی بینڈنگ موومنٹ ہوتی ہے تو وہ نیچے کی طرف آ جاتے ہیں. آپ نے اس کو پلیس کر لیا, اسٹیل وغیرہ سب کچھ ہو گیا, آپ کی ایم ای پی سروسز ساری ہو گئی اور آپ نے کنکریٹ لا کے کنکریٹ ڈال دی. بالکل کنکریٹ ڈال دی اور اس کے اوپر پونڈنگ کر کے, کیونکہ کیورنگ کنکریٹ کے لیے بڑی ضروری ہے, تو آپ نے کنکریٹ ڈال کے اس کے بعد آپ کیا کرتے ہیں کہ 3 دن کے بعد آپ جو آپ نے کیوب لیے ہیں سائڈ کے اوپر اس کو کرش کر لیتے ہیں. اگر 75% اس کی اسٹرینتھ آ جاتی ہے تو آپ اس کو سٹریس کر لیتے ہیں ہائیڈرولک بائی مینز آف ہائیڈرولک جیکس, اور اس کو پھر کلپ کر دیتے ہیں. اینکریجز اس کی ہوتی ہے, اینکر کر کے آپ وہ پاکٹ اس کے جو ہوتے ہیں اس کو فل کر دیتے ہیں. which means it's good to go. یہ آپ کا ٹائم بچاتی ہے. yes. کیونکہ نارملی جو نارمل کنسٹرکشن ہے اس میں آپ سلیب کو کھولنے کے لیے آپ کو 20 دن درکار ہوتے ہیں, لیکن یہاں پہ معاملہ یہ ہے کہ 3 دن کے بعد آپ نے سٹریس کر لیے اور آپ نے پاکٹ فل کر لیے اور آپ نے شٹرنگ ریموو کرنا شروع کر دیا. تو آپ نے کیا کر دیا کہ اس فلور کو خالی کر دیا آگے آنے والی ایکٹیویٹیز کے لیے, کہ جہاں پہ ابھی بلاک ورک ہونا ہے یا بریک ورک جو بھی آپ استعمال کر رہے ہیں تو وہ ہونا ہے اس کو. دوسرا, آپ اگر کرائے کے اوپر آپ شٹرنگ لے کے آئے ہو تو وہ آپ کا کاسٹ بچ جاتا ہے, اس کو آپ اگلی والی فلور پہ شفٹ کر لیتے ہیں اور نیا ایک فلور لگانا شروع کر دیتے ہیں. تو اس میں ٹائم کاسٹ اور اسٹرینتھ, یہ 3 چیزیں جو ہے مل کے, اس کے علاوہ بھی اس کی بہت ساری ایڈوانٹیجز ہیں. یعنی پوسٹ ٹینشن کی ایڈوانٹیجز اگر بتانی شروع کی جائے تو اس کے اوپر میرے خیال میں تو کتابیں لکھی جا چکی ہے, اس میں لوگ پی ایچ ڈیز کر رہے ہیں. yes. یہ پوسٹ ٹینشن انسٹیٹیوٹ امریکہ اتھرائزڈ ایک اتھارٹی ہے کہ جہاں سے لوگ پی ایچ ڈیز کرتے ہیں اور جہاں سے یہ لوگ مختلف کنٹریز میں اپنے لائسنس دے کے اس کے اوپر یہ آگے کام کرواتے ہیں. تو ہماری بھی الحمدللہ جو ڈیزائننگ ہوئی ہے وہ امریکن فرم اور کراچی کی ایک فرم ہے, ان دونوں نے مل کے اس کی ڈیزائننگ کی ہوئی ہے. اسٹرکچرل ڈیزائننگ اور آرکیٹیکچرل ڈیزائننگ جمشید خان صاحب نے کی ہے. ہی از آلسو اے رینونڈ آرکیٹیکٹ ہیئر ان دی ٹوین سٹیز. جی, ان کا نام ہے. تو یہ بڑی ایک اچھی ٹیکنیک ہے اور انشاءاللہ ہم آگے کوشش کریں گے کہ ہم اس سے آگے پری کاسٹ پہ چلے جائیں اور اس کے آگے ہم ای پی ایس والز پہ چلے جائیں اور مختلف چیزیں ہیں, کیونکہ دنیا بدل رہی ہے. بالکل, دنیا بدل رہی ہے اور ہم کو دنیا کے ساتھ قدم سے قدم ملا کے چلنا پڑے گا. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم ان کو کم از کم اگر کمپیٹ نہیں کر سکتے تو کم از کم کیش تو کر لیں ان کو ان کے ساتھ. تو یہ سارا پوسٹ ٹینشننگ کا ایک وہ تھا جو میں نے آپ کو بتا دیا. سو بیسکلی اگر دیکھا جائے تو ہم ور اچیونگ 2 things. ایک تو اس ٹیکنیک سے اسٹرکچرل انٹیگریٹی از آف دا چارٹس, بہت زیادہ سیکیور ہے, بہت زیادہ فائر پروف ہے, بہت زیادہ اسٹرانگ ہے. سیکنڈلی ایٹ دا سیم ٹائم اگر آپ اس کو ڈومیسٹک اور پھر گلوبل لیول پہ دیکھیں آن انٹرنیشنل اسٹینڈرڈس, تو کہ فار آر کلائنٹس جو کہ آر ابراڈ, تو نیچرلی وہ ان چیزوں سے گزر چکے ہوتے ہیں. دے آر مور اویئر آف دیز ٹیکنیکس and they're living in might be in these such apartments جو کہ post tension technique سے بنے ہوں گے. تو میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ we are moving ahead. اس کے بعد بھی if there is some other new technique, اگر اس طرح کیونکہ ٹیکنالوجی ایڈوانسمنٹ ہو رہی ہے with every day, بالکل, تو we would be one step away from that advancement. آپ اس چیز کو دیکھ لیجئے گا کہ جب پہلی دفعہ کمپیوٹر بنا تھا جی, تو وہ کمپیوٹر شاید اٹ واز اراؤنڈ 1 ٹن
1 ton, and Or even it was, more. It was this much of size. हाँ पूरा लेकिन वेयर हाउस करते वर्क करते करते कि वो आपके एक पेन के जो हॉल होता है उसके बराबर आप कंप्यूटर को लेके आ गए हैं। आप मोबाइल टेक्नोलॉजीज को देख लें कि बिल्कुल। कौन सी टेक्नोलॉजीज पहले आई और अभी जिस तरह अब तो सोफिस्टिकेटेड चिप्स आ रही है एम्बेडेड इन योर स्किन। तो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री भी इसी तरह है। इसलिए मैंने अपनी इस इंटरव्यू में पहले आपको बताया कि इंसान जितने कदीम है उतनी ही कदीम ये कंस्ट्रक्शन है। उस वक्त लोग जो भी उनको नज़र आता था, पत्ते होते थे, लकड़ियाँ होती थी, मट्टी होती थी, और इन चीज़ों से वो अपने लिए पत्थर होते थे, इन चीज़ों से अपने लिए शेल्टर बनाते थे। फिर इंसान ने एडवांसमेंट शुरू कर दी। जब एग्रीकल्चर का ज़माना आ गया, एक रेवोल्यूशन आया है, एग्रीकल्चर रेवोल्यूशन। बिल्कुल। एग्रीकल्चर रेवोल्यूशन के लिए ज़रूरी था कि लोग जो है खाना बदोशी की बजाय वो एक जगह पे स्टे कर लें। अब जब उन्होंने एक जगह पे स्टे करना शुरू कर दिया तो उनको ये लगने लगा कि हमें अभी प्रॉपर परमानेंट स्ट्रक्चर चाहिए। तो वो जिद्दत आती गई उस कंस्ट्रक्शन मटेरियल में, कंस्ट्रक्शन टेक्नोलॉजी में। फिर आया इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन। जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया, मशीन्स बनने लगे, तो उन्होंने मुख्तलिफ, जब जैसे देखें आप सीमेंट, पहले सीमेंट नहीं इस्तेमाल होता था कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के अंदर, बिल्कुल। पहले लाइम इस्तेमाल होता था। लाइम से भी पहले कुछ पत्ते, कुछ मट्टी और कुछ इस तरह का, इवन यहाँ तक ये सुनने में आता है कि एनिमल ब्लड वाज यूज्ड एज एन एडिटिव इन दोज cementitious as a bond. as a bond, Okay. as a bond, क्योंकि आज तो हमारी जिद्दत आ गई है, हमने इस तरह के सिंथेटिक वो बना ली है, कंपाउंड बना ली है, जिसको हम एडहेसिव बोलते हैं, एडमिक्सचर्स बोलते हैं। तो बतदरीज जो है दुनिया तरक्की करती गई, बिल्कुल दुनिया तरक्की करती गई, और करते करते अभी आप देखें कि जब दुबई एक टॉलेस्ट बिल्डिंग, it is the tallest building in the world, जो तकरीबन 900 मीटर। अब इतनी ऊंचाई पे इनको कितनी चीज़ों का सामना करना पड़ेगा। देखिए, एक विंड होता है, विंड के लिए आपको डिज़ाइन करना पड़ेगा, एक आपको अर्थक्वेक के लिए डिज़ाइन करना पड़ेगा। Exactly. फिर आप इतनी बड़े स्ट्रक्चर को आप इतना लेके जा रहे हो, इसका अपना लोड कितना होगा, इसमें लोग कितने आ रहे हैं, टूरिस्ट कितने आ रहे हैं। लेकिन उन्होंने वो चीज़ अचीव कर ली थैंक्स टू एडवांस टेक्नोलॉजीज, एडवांस्ड मटेरियल्स, एडवांस्ड वर्कमैनशिप। तो हमें भी एज ए कौम अगर आगे बढ़ना है, हर एक मुख्तलिफ फील्ड से हर बंदा अपनी फील्ड में आगे बढ़ने की अगर कोशिश करे, तो मैं इसका क्रेडिट हमारे चेयरमैन साहब मिस्टर शम्स साहब को देना चाहता हूँ कि वो इस आइडिया के साथ वो इस रियल एस्टेट फील्ड में आए। वो कंस्ट्रक्शन बराए कंस्ट्रक्शन नहीं करना चाहती। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी यूके में और टर्की में और अभी दुबई में इंशाल्लाह हमारी ऑफिस खुलने वाली है। तो इट इज़ नॉट अबाउट अर्निंग फ्यू बक्स, ये एक सोच है, एक विजन है। वो चाहते हैं कि हमारी जो रियल एस्टेट इंडस्ट्री है वो भी जिस तरह दुबई या टर्की या फिर यूके या फिर अमेरिका on par with those, build तो a हम brand। अपनी कोशिश कर रहे हैं इस मार्केट में, और ब्रांड्स इसी तरह ही बनते हैं। और इंशाल्लाह हम इसके बाद भी अच्छा, हमारे इन्वेस्टर्स के लिए जो कि पोटेंशियली इस चीज़ में इन्वेस्ट करेंगे, इस अपार्टमेंट्स को ओन करेंगे एक दिन, शॉप्स को, ऑफिसेस को, कब प्रॉपरली इसकी जो है कंस्ट्रक्शन स्टार्ट होगी? और प्री लॉन्च रेट्स में तो आई थिंक आई एम श्योर इट्स अवेलेबल नाउ। इंशाल्लाह ये प्रोजेक्ट जो है CDA में इस वक्त इसके ड्राइंग्स पड़ी हुई हैं जो बिल्कुल आखिरी स्टेजेस के ऊपर है, और एन मुमकिन है कि इंशाल्लाह विद इन द नेक्स्ट 2 वीक्स वी विल गेट दोज अप्रूवल्स। और मैं अपने नाज़रीन को ये बताना चाहता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह B17 का ये पहला प्रोजेक्ट है, ये पहला प्रोजेक्ट है कि जो CDA से मंजूर शुदा होगा, वन एंड ओनली, क्योंकि यहाँ पे अक्सर प्रोजेक्ट्स इस तरह के बने हुए हैं कि जो बायलॉज के हिसाब से नहीं है,
اور ان کے اوپر بڑے سے مسائل چل رہے ہیں. تو ہم صرف اپنے ڈرائنگز اور اپروولس کا ویٹ کر رہے ہیں جو عین ممکن ہے کہ ہمیں 2 ویک میں ہمیں مل جائیں. انشاءاللہ وی ول بی رائٹ انٹو اور پروجیکٹ ان دا نیکسٹ 15 days اور 20 days. اور یہ 3 سال کا پروجیکٹ ہے, لیکن چونکہ ہم اس میں پوسٹ انجینئرنگ متعارف کرا رہے ہیں, It will be shorter. تو it will be shorter. We will complete it inshallah in around 30 months or 28 That's months amazing. like this. تو ابھی یہ پری لانچ ریٹس ہمارے چل رہے ہیں. یہاں پہ ہمارے پاس لوور گراؤنڈ اور اپر گراؤنڈ کے اوپر شاپس ہیں, اور فرسٹ فلور کے اوپر ہمارے ایگزیکٹو آفیسز ہیں. پھر سیکنڈ فلور اور تھرڈ فلور کے اوپر ہمارے 2 bedroom اور اسٹوڈیو اپارٹمنٹس ہیں. اور 4th فلور ہم نے اپنے انویسٹرز کو جو اینڈ یوزر ہوگا یا پھر کوئی انویسٹ کرنا چاہے گا, ہم نے اس کو لان اپارٹمنٹ بنائے ہوئے ہیں. وہ 1 bed لان اپارٹمنٹس ہیں جو کہ کسی اور within the Twin Cities or even in Pakistan nobody is offering. So that is an achievement on their part, on our part, on the part of Aventus Properties. بہترین چیز ہم نے یہ بھی کی ہے کہ ہمارا جو پلاٹ ہے یہ 3 side اوپن ہے, یہ 3 side کارنر پلاٹ ہے. بالکل. تو اس میں ہم نے بڑی ہی پلاننگ کے ساتھ سن لائٹ, وینٹیلیشن, فریش ایئر, اور اس کا ہم نے بڑا خیال رکھا ہے کیونکہ فریش ایئر لوگوں کے لیے بڑا ضروری ہے. اور 360 اس کی جو ہے نا, اور اس کے ویو جو ہے آپ ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, یہ بیک سائڈ پہ یہ جی ٹی روڈ ہے, مین جی ٹی روڈ ہے, اور یہ ساتھ میں گیٹ نمبر 1 ہے B17 کا جو واکنگ ڈسٹینس کے اوپر ہے 5 steps away. یہ ہمارا 1.5 کنال کے اوپر کمرشل پروجیکٹ ہے جو انشاءاللہ ہم جلد لانچ کرنے والے ہیں. آلریڈی لانچ ہو گیا ہے, صرف اس کی کنسٹرکشن جو ہے وہ انشاءاللہ جنوری کے پہلے ہفتے یا دوسرے ہفتے میں شروع ہو جائے گی. تو اس موقع سے آپ انشاءاللہ فائدہ اٹھا لیجیے گا اور ہمارے ساتھ رہیے گا. انشاءاللہ اس طرح کی اور ویڈیوز بھی آپ کے سامنے آتی رہیں گی. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ کنان. نائس ٹو ہیو. Nice to be here. Thank you.